السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ماشاء اللہ جی سم الحمدللہ اج اللہ پاک نے فضل و کرم نال اج تیسرا رمضان ہے اور تیسرے رمضان کی تیاریاں جس طرح کہ تک نے ماشاء اللہ عوام آئی چکی ہے اج ساڑا مینیو ہے سالن روٹی ہے جس میں مرغا آلو چھوڑے لا نہ روٹی پکوڑے کھجوراں جامع شیری اس طرح کی مشکل ماشاء اللہ السلام علیکم.